سرکار دو عالم کی داڑھی مبارک سفید نہیں ہوئی تھی، اس میں چند بال سفید ہو گئے تھے، حتیٰ کہ صحابہ کی عشق کا اندازہ لگائیں کہ انہوں نے وہ بال بھی گنے ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں 17 بال حضور کے سفید ہوئے تھے. اور حضرت صدیق نے آ کے کہا بھی کہ یا رسول اللہ شبت یا رسول اللہ، حضور آپ تو بوڑھے ہو گئے، آپ کی داڑھی تو سفید ہونی شروع ہو گئی. تو آپ نے فرمایا کہ ہاں ٹھیک کہتے ہو. شیبت نہیں صورت ہود و اخواتہا، قرآن پاک میں جو صورت ہود ہے اور جو صورتیں جن میں قیامت کا ذکر ہے، ان کو پڑھ پڑھ کے اس ہاؤل کے اثر سے میرے بال سفید ہونے لگے کہ میری امت کا کیا بنے گا.